नहनु नक़स्सु अलैका नबअहुम बिलहक़ इन्नमा फ़ित्यतुन आमनू बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदन वरबतन अला कुलूबिहिम इज़ क़ामू फ़क़ालू रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्दि लन नदऊ मिन दूनिही इलाहन लक़द क़ुलना इज़न शतता। अब हम आपको उनका हाल सही सही सुनाते हैं। बेशक वो चंद नौजवान थे जो अपने रब पर ईमान लाए, और हमने उनके लिए नूर हिदायत में और इजाफा फरमा दिया, और हमने उनके दिलों को अपने रब तो निस्बत से मजबूत और मुस्तहकम फरमा दिया। जब वो अपने बादशाह के सामने खड़े हुए तो कहने लगे, हमारा रब तो आसमानों और ज़मीन का रब है, हम उसके सिवा हरगिज़ किसी झूठे माबूद की परस्तिश नहीं करेंगे, और अगर ऐसा करें तो उस वक्त हम ज़रूर हक़ से हटी हुई बात करेंगे। अज़ीज़ान मोहतरम, हमने सूरतुल काफ़ की 2 आयात करीमा की तिलावत की हैं, जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि अब हम तुम पर ठीक ठीक तफसीलात के साथ, हकीकत हाल के साथ एक वाक़या बयान करते हैं। वो कुछ जवान थे जिनके बातिन ईमान के नूर से रोशन हो गए, और जिन्हें अल्लाह ने उनकी रूहानी मंजिल तक पहुँचाने के लिए हिदायत की दौलत से मज़ीद बहरायाब किया। सामने कराम, ये वो मैनी व मफ़हूम है जिसका इल्म आपको कुरान मजीद के तर्जुमों के ज़रिए, हवाशी के ज़रिए, तफसीरात के ज़रिए से है, और आप इसका जिक्र अक्सर व बेशतर सुनते रहते हैं। लेकिन अगर इस वाक़े की आरफाना और रूहानी और बातनी तफसीर की जाए, या अहबाब तरीक़त की नज़र देखा जाए कि इस वाक़े से क्या मुराद है, वो कौन लोग थे या वो कुत्ता कौन था जो उनके साथ था, तो इसका लुत्फ़ दुबाला हो जाता है, और हमें इस वाक़े से बहुत कुछ सीखने के लिए मिल भी जाता है। सामईन कराम, कुरान मजीद ने बयान किया है कि ये जो जवानों की एक जमात थी, उन्होंने अर्ज़ किया, बारी ताला, हमारी कौम का बादशाह, जिसका उस वक्त नाम दकियानूस था, ये काफिर है, इसकी कौम भी काफिर है, बादशाह और उसकी कौम हमें तेरी राह से रोकते हैं, सो हम अपने शहर और अपने वतन से हिजरत करते हैं, और हिजरत करके एक गार में पनाह ले लेते हैं। हाज़रीन मोहतरम, वो बादशाह कौन है? काफिर है। बातिन में इस बादशाह के शैतान छुपा है, और उसकी कौम नफ्स अमारा और उसकी ख्वाहिशात मरगूबात हैं। शैतान कुफ्र का सरचश्मा इंसान के अंदर मौजूद नफ्स अमारा को बहका कर, और नफ्स अमारा की ख्वाहिशात, मरगूबात, मतलूबात, नफ्स अमारा की तमन्नाएँ, इसकी चाहतें, इसकी शहवतें, इनके ज़रिए इंसान पर हमला आवर होता है। नफ्स अमारा और उसकी ख्वाहिशात इंसान को अल्लाह की राह से बहका कर अल्लाह का नाफरमान बनाना चाहती हैं, और हम सब भी इसी शहर में आबाद हैं, हम सब इसी मुआशरे में, इसी वतन में, इसी माहौल में रह रहे हैं जिस पर नफ्स अमारा और ख्वाहिशात का तसल्लुत है। कभी नफ्स अमारा हवस की ख्वाहिश करता है, कभी जाह व जलाल की ख्वाहिश करता है, कभी मनसब व अमारात की ख्वाहिश करता है, कभी इंसान के अंदर तकब्बर की ख्वाहिश तेज़ हवा बन के उठती है, कभी बुग़्ज़ और अनाद की तरफ नफ्स अमारा इंसान को ले जाता है, कभी कदूरतों और नफ़रतों की आंधियाँ चलती हैं, कभी दुनिया, माल और दौलत की हिरस व हवस एक आंधी बन के इंसान को इसकी मंजिल और इसकी निगाह से ओझल कर देती है। यही वजह है कि आज इंसान तालिब मौला बनने की बजाय तालिब दुनिया बन चुका है। वो अपने वतन असली को भूल गया है, वो अपने खालिक से कट गया है, उसे याद नहीं रहा कि मुझे किसने पैदा किया है और किस लिए पैदा किया है, इस कारगाह इम्तिहान में मुझे क्यों भेजा, और इस जगह कामयाबी का रास्ता क्या है, और पलट कर मैंने वतन असली को जाना है या नहीं, मैंने रब्बे कायनात को मुंह दिखाना है या नहीं, मेरे हर अमल का हिसाब होना है या नहीं। इंसान ये सारी दास्तानें हयात भूल चुका है। नफ्स अमारा ने उसे ऐसा तकवीम के मकाम से गिरा कर असफल साफलीन की अथाह गहराइयों में गिरा दिया है। नफ्स अमारा ने इंसान को इंसानियत से गिरा कर हैवानियत में बंदेकार कर दिया है, लज्जत जिस्मानी का बंदा बना दिया है, तालबात नफसानी का बंदा बना दिया है, और वो बंदा अब इस दुनिया का पुजारी बनकर रब की इबादत, रब की बंदगी, रब का ताल्लुक और उसकी अब्दियत का कलादा अपने गले से उतार कर जिल्लत और रिसवाई के गढ़ों में गिर कर दर बदर की ठोकरें खाता फिरता है। इस हालत में जिन जवानों का जिक्र है कि इन जवानों को रब ने हिदायत दे दी और उन्होंने चाहा कि इस मादी वतन को छोड़ दें, यह मादी वतन जिसमें नफ्स अमारा की हुकूमत है, जिसमें ख्वाहिशों की, लज्जतों की, रग़बतों की, हिर्स व हवस की हुकूमत है और सल्तनत है, इस शहर, समझिएगा बात को, इस शहर यानी जिस्म से निकल कर एक गार में पनाह ले लें। और इस गार से मुराद क्या है? बातिन। नफ्स अमारा की सल्तनत छोड़कर हम बातिन में पनाह ले लें, ताकि बातिन की पनाह में आकर हमें मौला मिले, और बातिन की पनाह में आकर हम नफ्स के हमलों से बच सकें, जिस्मानी शहवतों के हमले से बच सकें। वो कुछ जवान जिन्हें अल्लाह हिदायत दे देता है वो गार में चले जाते हैं। और कुरान कहता है, बाज़ लोगों ने कहा वो जवान असहाब काफ नफ्स अमारा से पनाह लेकर बातिन की गार में आ जाने वाले 3 थे। कुरान कहता है, बाज़ लोग कहते हैं सलासा 3 थे। अगर मुराद इस बातिन की पनाह आने वाले 3 हों
تو ان سے مراد روح ہے، عقل ہے اور قلب۔ سامعین کرام، اگر وہ 3 تھے تو چوتھا ان کے ساتھ کتا تھا، اور وہ کتا کون ہے؟ نفس۔ بعض کہتے ہیں 5 تھے۔ سامعین کرام، اگر 5 تھے تو وہ ایک روح ہے، ایک قلب ہے، ایک عقل ہے، ایک ستر و سر ہے۔ 5 باطن کی غار میں آ گئے، اور قرآن کہتا ہے چھٹا کتا تھا۔ بعض کہتے ہیں سب بتا وہ 7 تھے۔ اگر 7 تھے تو پھر ان 5 کے ساتھ یعنی روح و قلب، عقل و ستر و سر کے ساتھ خفی اور اخفا مل گئے۔ یہ 7 اصحاب کاف بن گئے، غار میں پناہ لینے والے۔ یہ 7 روحانی ملکات جمع ہو گئے، یہ روحانی وجود باطن کی غار میں آ گئے، اور 8واں ان کا کتا تھا۔ وہ نفس اس باطن کی غار کے دروازے پہ آ کر بیٹھ گیا، مگر نفس جب تک نفس امارہ تھا وہ باطن کی دیوار کی طرف آنے والا نہ تھا۔ اس نفس کو اللہ نے ملامت دی تو وہ روح نفس صحبت قلب میں آ گیا، وہ نفس صحبت روح میں آ گیا، فیض یاب ہو گیا۔ وہ نفس صحبت عقل میں آ گیا، فیض یاب ہو گیا۔ جب نفس اماریت سے نکل گیا تو عقل اور روح کے تابع ہو کر روحانیت کے پیچھے چل پڑا۔ مگر یہاں روح بولتی ہے، روح نے کیا بولا کہ اے نفس کے کتے پیچھے ہٹ جا، ہمارے ساتھ نہ آ، کیونکہ تو بھونکے گا اور ہمیں مروا دے گا۔ نفس بولا کہ اب میں وہ نفس امارہ نہیں، اب تمہارا غلام بن کے آ رہا ہوں۔ کل بولا نفس ہمیں چھوڑ دے، ہم مولا کی طرف جانا چاہتے ہیں، اس غار میں پناہ لینا چاہتے ہیں، اور تیرے بہکاوے میں آ کر کہیں مولا ہمیں گرفت میں نہ لے لے۔ نفس بولا کہ اب میں وہ نفس نہیں جو مادی لذتوں کی طرف جاتا تھا، میں نے بھی روحانی لذتوں کا ایک گھنٹ بھر لیا ہے۔ تمہاری صحبت میں آ کر میں نے بھی باطن کی کیفیت کا مزہ چکھ لیا ہے۔ اے دل مجھے ساتھ لے کر چل، اے روح مجھے ساتھ لے کر چل۔ وہ کتا کہہ رہا ہے، وہ نفس، لیکن وہ نفس ہمارا اب نہیں تھا۔ ستر و خفی مجھے ساتھ لے کر چل، یقین کرو۔ وہ کہتا ہے کہ یقین کرو، تم نماز میں چلے جانا، میں باہر دروازے پر بیٹھا رہوں گا، غار کے دہانے پر بیٹھا رہوں گا، بھونکوں گا نہیں، کیونکہ روحانی لوگوں کی صحبت میں آ گیا ہوں۔ کیونکہ نفس جب اہل اللہ کی محبت میں آ جاتا ہے تو اس پر روحانیت کا فیض اترتا ہے، تو پھر اس کے اوپر روح کے اثرات کا رنگ بھی چڑھنے لگتا ہے۔ لیکن سامعین کرام، غور طلب بات تو یہ ہے کہ ہم نے آج تک کبھی یہ نہ سوچا کہ کیا ہم نے اپنا نفس قلب و روح کے تابع کر لیا ہے یا نہیں، یا ہم نے یہ کبھی نہ سوچا کہ یہ جو واقعہ ہے قرآن مجید میں، اس کی باطنی حقیقت کیا ہے، اس کی عارفانہ تفسیر کیا ہے۔ صرف ہم نے پڑھا یا سنا اور اس کو ہواؤں میں اڑا دیا، اس پہ تدبر اور تفکر نہیں کیا۔ ہم نے کبھی یہ نہ سوچا کہ ہمارا نفس ہمارے باطن کی غار میں پہرا دینے کے قابل ہوا ہے یا نہیں۔ سامعین کرام، نفس کے غلبے نے، شہوتوں نے، حرص و ہوس نے ہمارے باطن کی غار کو اتنا آلودہ کر دیا ہے کہ اس میں مولا کے فیض کا پانی اب نہیں رہا، بہت ہی کم ہو گیا ہے۔ ضرورت ہے کہ سب سے پہلے غار باطن کی زمین کو اکھیڑا جائے، ریاضتوں سے، مشقتوں سے، اخلاق کی پابندیوں سے، عبادت و ریاضت سے، اور اخلاص سے، راتوں کو جاگنے سے، مصلی پر آنسو بہانے سے، سجدہ ریز ہونے سے، حقوق کی ادائیگیوں سے، میں کو مارنے سے۔ جب تمہاری میں مر جائے گی تو تمہارے ظرف میں تیرے باطن کی غار میں مولا کا نور آ جائے گا، اور تمہارے باطن کی غار میں کھدائی ہوگی، تب اس کے نور کا فیض کا پانی رواں ہوگا۔ پھر اس فنائے جسم سے بقائے روح کا راستہ نکلتا ہے، روح کی بقا اور ترقی کا راستہ نکلتا ہے۔ جب باطن کی غار میں انسان پناہ لے لیتا ہے تو پھر دل ایک عجیب کیفیت میں ہوتا ہے۔ پھر باطن کی پناہ میں آ کر انسان جو ریاضت اور مشقت کرتا ہے، اس سے روح کو طاقت ملنے لگتی ہے، روح روشن ہوتی ہے، مضبوط اور مستحکم ہوتی ہے، منور ہوتی چلی جاتی ہے۔ پھر ایک دن وہ آتا ہے کہ ریاضتوں کے بعد قلب کے افق پر دل کے آسماں اور روح کا سورج طلوع ہو جاتا ہے۔ شروع میں دونوں کیفیاتیں ہوتی ہیں، کبھی نور کی، کبھی ظلمت کی، کبھی روشنی کی، کبھی تاریکیوں کی۔ قرآن نے اس اصحاب کاف کے حوالے سے کہا ہے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس غار میں پناہ لینے والوں پر جب سورج طلوع ہوتا ہے تو دائیں جانب جھک جاتا ہے۔ یہ جو غار میں طلوع ہوتا ہے، یہ دل کے مطلع پر، دل کے آسمانوں پر، ریاضتوں کے بعد، اخلاق کے حسنہ کے بعد، محنت کے بعد، من اور میں کے مارنے کے بعد، اپنے بدن کی ویرانی کے بعد، جب باطن آباد ہوتا ہے تو قربت ملتی ہے، اس کے نور کا پانی ملتا ہے، روح طاقتور ہوتی ہے، تو پھر سورج بن کر روح آسمان کے دل پر طلوع ہو جاتی ہے۔ جب روح طلوع ہوتی ہے تو وہ جو فرمایا ہے کہ وہ دائیں جانب جھک جاتا ہے، دائیں جانب جانے والے لوگوں کو اولیاء اور مقربین کہتے ہیں۔ جب روح دل کے آسمان پر طلوع ہو جائے تو پھر بندہ اولیاء اور مقربین کی طرح اور صوفیاء کی طرف، اہل اللہ اور اہل بیت کی طرف، اور اللہ اور اس کے رسول کی طرف، اہل یمین کی طرف جھک جاتا ہے۔ پھر اس کا شمار ادھر کو ہو جاتا ہے، پھر اس کا رجحان یمین کی طرف، رب العالمین کی طرف ہو جاتا ہے۔ روح دل کے آسمان پر طلوع ہوتی ہے، بندہ فرش پر ہوتا ہے، مگر اس کا باطن ملائے اعلیٰ پہ ہو جاتا ہے، اس کا ملائکہ سے ربط ہو جاتا ہے، اس کے آسمان قلب پر انوار و تجلیات کا عروج شروع ہو جاتا ہے۔ انسان ملکوت سے اٹھ کر عالم لاہوت میں چلا جاتا ہے، اور روح جب نصف النہار پر آتی ہے تو اس کی تمازت جوانی پر ہوتی ہے، ناسوتی بندے کو اٹھا کر یہ عالم لاہوت میں لے جاتی ہے۔ اس وقت وہ بندہ ہو کر رشک ملائکہ ہو جاتا ہے، اس کی بشریت رشک نورانیت ہو جاتی ہے، بندہ مسجود آدم ہوتا ہے، اور وہ طالب مطلوب بنا دیا جاتا ہے، محب کو محبوب بنا دیا جاتا ہے، مرید کو مراد بنا دیا جاتا ہے، اور خاکی کو نوری بنا دیا جاتا ہے۔ حکم ہوتا ہے کہ میرے محبوب زبان چلا تاکہ تیری تقدیر بن جائے، ہاتھ اٹھا تاکہ میری عطا ہو جائے، تو کچھ مانگ تاکہ تیری رضا آ جائے۔ پھر بندہ بولتا ہے، ادھر تقدیر چلتی ہے، پھر روح بدن کے چہروں اور پردوں سے نجات پا جاتی ہے۔ لیکن یہ تب ہوتا ہے جب انسان اللہ کی آیتوں پر غور و فکر اور تدبر اور تفکر کرتا ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں واقع صحابہ کاف صحیح معنوں میں سمجھنے
اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں ایک نئے موضوع میں، تب تک اللہ نگہبان۔